अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम सीखेंगे कि तोड़ करने का सही और आसान तरीका क्या है। पहले जिन हरूफ को आपस में मिलाना हो उनको हरूफ की तरतीब से मिलाया जाए, बाद में हरूफ की तरतीब से ही हरकत को भी उसी तरतीब से पढ़ा जाए। जिस तरह ये लफ्ज़ आपके सामने है, हमजा ज़बर आ, ता पेशतू, आतू, फिर पढ़ेंगे हा, फिर अलीफ, फिर जीम, फिर जबर, फिर मद। हा, अलीफ, जीम, जबर, मद, हाज। आगे पढ़ेंगे जीम, वऊ, नून, पेश, मद, जून, नून, या, जेर, नी। तो ये बन जाएगा अतुहाजुनी। मद के फौरन बाद जब शद वाला हर्फ आ जाता है तो मद को खींच के शद वाले हर्फ को चंद सेकंड के लिए मुंह में रोक लेते हैं ताकि उसके ऊपर शद अदा हो जाए। उसके बाद उसके आगे अगर मद हो तो उससे फिर खींचा जाता है ताकि आगे मद अदा हो जाए। अब इसको दोबारा हम तोड़ करते हैं। हमजा ज़बर आ, अलिफ के ऊपर नीचे जब कोई भी जबर जेर लग जाए, कोई भी हरकत लग जाए तो वो हमजा बन जाता है। तो हम पढ़ेंगे हमजा ज़बर आ, ता पेशतू, आतू। आगे पढ़ेंगे हा, अलिफ, जीम, जबर, मद, हाज। यानी पहले हरूफ की तरतीब सही की, यानी पहले हा पढ़ा, फिर अलिफ पढ़ा, फिर जीम पढ़ा, बाद में इसकी हरकत की तरफ आ गए। हा पढ़ा था, अब इसकी जबर पढ़ेंगे, फिर हमने अलिफ पढ़ा था, अब इसके ऊपर मद पढ़ेंगे। हा, अलिफ, जीम, जबर, मद, हाज। इसी तरह जीम, वऊ, नून, क्योंकि पहले जीम को वऊ के साथ मिलाना है, फिर साथ ही आगे नून को भी मिलाना है। जीम, वऊ, नून। पहले हमने हरूफ की तरतीब की, बाद में इसकी हरकत की तरफ आ गए। पहले जीम पढ़ा था, अब इसके ऊपर पेश पढ़ेंगे, पेश, फिर वऊ पढ़ा था, अब इसके ऊपर मद पढ़ेंगे, मद। तो ये बनेगा जून। फिर पढ़ेंगे नून, फिर या, फिर इसकी जेर की तरफ आएंगे, जेर, नी। अब दोबारा पढ़ते हैं हमजा ज़बर आ, ता पेशतू, आतू, हा, अलीफ, जीम, जबर, मद, हाज। जीम, वऊ, नून, पेश, मद, जून, नून, या, जेर, नी। अतुहाजुनी। मद के फौरन बाद जब शद वाला हर्फ आता है तो मद को खींच के शद वाले हर्फ को चंद सेकंड के लिए मुंह में रोकते हैं। ये सही तरीका है और आसान तरीका है तोड़ करने का। अब हम पेज की तरतीब से शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वऊ लाम ज़बर वल, फा ता ज़बर फत, वल फत, हा पेश हू, वल फतहु। वऊ लाम ज़बर वल, आइन स्वा ज़बर अस, वल अस, रा ज़ेरी, वल असरी, मीम ज़ेर मी, नून लाम ज़बर नल, मिनल, मीम आइन पेश मो, मिनल मो, स्वाद ज़ेर सी, मिनल मोसी, रा खड़ी ज़बर रा, मिनल मोसिरा, ता ज़ेर ती, मिनल मोसिराती। मीम ज़बर मा, आइन लाम ज़बर अल, मा अल, आइन सीन पेश उस, मा अल उस, रा ज़ेरी, मा अल उसरी। मीम लाम ज़बर मल, क़ाफ अलिफ ज़बर क़ा, मलक़ा, रा ज़ेरी, मलक़ारी, आइन ज़बर आ, मलक़ारिआ, ता साकिन, मलक़ारिआ। गोल वाला ता जब साकिन करते हैं तो ये हा बन जाता है। आगे पढ़ते हैं वऊ ज़बर वा, हमजा ज़ेर ई, व ई, ज़ाल लाम ज़बर ज़ल, व ई ज़ल, मीम वऊ ज़बर मऊ, व ई ज़ल मऊ, हमजा उल्टा पेश ऊ, व ई ज़ल मऊ ऊ, दाल ज़बर दा,
وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ تا پیش تو وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ. اب یا کو نون کے ساتھ ملائیں گے لیکن نون کے اوپر اخفا کریں گے، یعنی نون کو تھوڑا سا چھپا لیں گے. یا نون زبر ین، ظا پیزو، ینزو، را لام پیش رل، ینظر ال، میم را زبر مر، ینظر المر، حمزہ پیش او، ینظر المرء. کاف لام زبر کل، فا زبر فا، کل فا، را الف زبر را، کل فرا، شین لام زیر شل، کل فرا شل، میم با زبر مب، با کو اٹھائیں گے یعنی با کے اوپر کلکلا کریں گے، میم با زبر مب، سا و پیسو، مب سو، سا زیر سی، مب سو سی، پورا بن جائے گا کل فراشل مبسوسی. سا میں کبھی بھی سیٹی نہ کریں، بالکل اس کو نرمی سے ادا کرنا ہے. کاف لام زبر کل، عین حاضر آئے، کل نائے، نون لام زیر نل، کل نائے نل، میم نون زبر من، یہاں بھی نون کے اوپر اخفا آ رہا ہے، میم نون زبر من، فا و پیشفو، منفو، شین ساکن، منفوش، پورا بن جائے گا کل نائہن المنفوش. جب وقف کریں گے تو شین ساکن ہو جائے گا، یعنی شین کی آخر میں آواز آ جائے گی. اگر وقف نہیں کریں گے تو شین کی نیچے جو حرکت ہے شین دیر شی وہ پڑا جائے گا. آگے پڑھتے ہیں. لام یا زبر لئی، لام زبر لا، لیلا، تا لام پیشتل، لیلتل، قاف دال زبر قد، دال کے اوپر کلکلا ہوگا یعنی دال کو اٹھائیں گے، قاف دال زبر قد، را زیری، لیلۃ القدری، حمزہ خا زبر اخ، را زبر را، اخارا، جیم زبر جا، اخارجا، تا لام زے تل، اخارجت ال، حمزہ را زبر ار، اخارجت الار، ضاد پیش ضو، اخارجت الارض، میم نون زیر من، حمزہ ہا زبر من لام زیر لل، من اہلل، کاف زیر کی، من اہلل کی، تا کھڑی زبر تا، من اہلل کتا، با زیر بی، من اہلل کتابی. عین نون زیر عین، نون کے اوپر پھر اخفا آ رہا ہے یعنی نون کو تھوڑا سا چھپائیں گے. عین نون زیر عین، دال زبر دا، ان دا، ذا لام زیر ذل، ان دا ذل، عین را زبر عر، ان دا ذل عر، شین زیر شی، ان دا ذل عرشی. یا سائلنٹ ہوگا کیونکہ یا کے اوپر کوئی حرکت نہیں ہے تو یا کو نہیں پڑھا جائے گا. ان دا ذل عرشی. یا میم زبر یم، نون زبر نا، یمنا، عین و پیشعو، یمنعو، نون لام زبر نل، یمنعون ال، میم الف زبر ما، یمنعون الماء، عین و پیشعو، یمنعون الماء، نون ساکن، یمنعون الماعون. وقف کی صورت میں نون کو ساکن کریں گے. آگے پڑھتے ہیں. وو زبر وا، ہا پیش ہو، وہو، وو لام زبر ول، وہو ول، غین زبر غا، وہو والغا، فا وو پیش فو، وہو والغفو، را لام پیش رل، وہو والغفور، وو زبر وا، دال وو پیش دو، وہو الغفور الودو، دال پیش دو، وہو الغفور الودود، ذا لام پہ ذل، عین را زبر عر، ذل عر. یہ وو اور الف نہیں پڑھا جائے گا کیونکہ یہ سائلنٹ ہے، اس کے اوپر کوئی حرکت نہیں ہے تو اسے نہیں پڑھا جائے گا. ذا لام پہ ذل، عین را زبر عر، ذل عر، شین لام زیر شل، ذل عرشل، میم زبر ما، جیم یا زیر جی، ذل عرش المجی، دال پیش دو، ذل عرش المجید. لام زبر لا، قاف دال زبر قاد، دال کے اوپر کلکلا کریں گے، دال کو اٹھائیں گے.
لام زبر لا، قاف دال زبر قد، لقد، خا زبر خا، لام قاف زبر لق، اس قاف کے اوپر بھی کلکلا ہوگا، قاف کو اٹھائیں گے، لام قاف زبر لق، خلق، نون لام زبر نل، لقد خلقنل، حمزہ نون زیر ان، نون کے اوپر اخفا ہوگا، نون کو یعنی چھپایا جائے گا، حمزہ نون زیر ان، سین الف زبر سا، انسا، نون زبر نا، انسانا، پورا بن جائے گا، لقد خلقنا الانسان، یعنی اس دال کے اوپر بھی کلکلا ہوگا، آگے اس قاف کے اوپر بھی کلکلا ہوگا، اور اس نون کے اوپر اخفا ہوگا، یعنی اس دال کو بھی اٹھائیں گے اور اس قاف کو بھی اٹھائیں گے اور اس نون کو تھوڑا سا چھپا لیں گے، لقد خلقنا الانسان، آگے پڑھیں گے، فا یا زیر مد فی، یعنی پہلے فا پڑھیں گے پھر یا پڑھیں گے، اب اس کی حرکات کی ترتیب کی طرف آئیں گے، یعنی زیر پڑھیں گے پھر مد پڑھیں گے، فا یا زیر مد فی، حمزہ ہا زبر اح، فی اح، سین زبر سا، فی احسا، نون زیر نی، فی احسنی، تا قاف زبر تق، قاف کے اوپر کلکلا کریں گے، قاف کو اٹھائیں گے، تا قاف زبر تق، واو یا زیر وی، تقوی، میم ساکن، تقویم، وقف کی صورت میں میم کو ساکن کریں گے تو میم کی آخر میں آواز آ جائے گی، تقویم، حمزہ عین زبر آ، تو یا زبر طوئی، آطوئی، نون کھڑی زبر نا، آطوئینا، کاف لام زبر کل، آطوئینا کل، کاف واو زبر کو، آطوئینا کل کو، سا زبر سا، را ساکن، آطوئینا کل کوثر، حمزہ لام کھڑی زبر مد آل، پہلے حمزہ پڑھیں گے پھر لام پڑھیں گے پھر کھڑی زبر پڑھیں گے پھر مد پڑھیں گے، حمزہ لام کھڑی زبر مد آل، حمزہ کھڑی زبر آ، آل، آ، نون زبر نا، آل، آنا۔ آج کا سبق اتنا ہی کریں گے، ٹیک کیئر، اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔